अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, नागज़ीर डिजिटल के प्रोग्राम पागल खाना के साथ मैं हूं शाहजाद मलिक। और इस प्रोग्राम में हम बीमार समाज के अब नॉर्मल रवैयों को ज़ेर बहस लाते हैं। और आज भी हमारे साथ एक्सपर्ट तज़कियाकार मौजूद हैं, सैयद दिलावर हुसैन बुखारी साहब। दिलावर बुखारी साहब, हमने देखा इस्लामाबाद में एक और धरना एहतजाज तमाशा हुआ, बहुत सारे नाखुशगवार वाक़यात पेश आए और यहाँ पे चंद शहादतें भी हुई, लोग ज़ख्मी भी हुए और बैनुल-अक़वामी तौर पर एक जग हसाई भी हुई। पीटीआई का एक और वार मैं समझता हूँ नाकाम हुआ। आज के प्रोग्राम में हमारे नाज़रीन को ये बताइए कि धरने के बाद की सूरत हाल क्या है और हमारा मुक़द्दर क्या होगा। बहुत शुक्रिया शहजाद साहब। मैं ये समझता हूँ कि आपने देखा कि एक दफ़ा नहीं आज तीसरी बार पीटीआई के लोग जिस तरीके से वो एक कमर बस्ता होकर आए थे, जिस तरीके से हमारे इस्लामाबाद के अंदर जो इदारों ने जो लोगों को गिरफ़्तार किया है, पकड़ा है और वो चीज़ें बेशुमार असला और इस तरीके की बहुत सारी ऐसी चीज़ें जो पकड़ी गई हैं, मैं ये समझता हूँ कि ये रियासत के लिए, इदारों के लिए और बिलख़ुसूस जो हमारा दारुल ख़िलाफ़ा इस्लामाबाद के लिए एक लम्हा फ़िक्रिया है। दूसरा ये है कि आपने देखा कि जो एहतजाज करना एक जमहूरी रवायात है और मैं ये समझता हूँ कि एक जमहूरी पार्टी को एहतजाज करने का जो तरीक़ाकार है वो उस तरीके का तरीक़ाकार नहीं था जिस तरीके से बाकी जमहूर की जो जमातें हैं वो सियासी लोग जो अपना एहतजाज करते हैं या एहतजाज रिकॉर्ड करवाते हैं। आप देखें कि एक सुबह है, पूरा सुबह है और वो अपने वफाक पर इस तरीके से चढ़ दौड़ा है कि जो मैं ये समझता हूँ कि जिस तरीके से उसकी एक वार है, मैं नहीं समझता कि जैसे कोई मुल्क दूसरे मुल्क पर हमला करता है तमाम सरकारी वसाइल के साथ। आपने बजा फरमाया सर, हमने यहाँ पे पीपल पार्टी के एहतजाज देखे, नून लीग के एहतजाज देखे, दीगर जमातों के भी एहतजाज देखे, मौलाना फजल रहमान साहब भी यहाँ पे आए एहतजाज करने, कोई एक पत्ता नहीं हिला। लेकिन ये जिस तरह से पीटीआई वाले तड़ियाँ लगाते हैं, बड़के मारते हैं, धमकियाँ लगाते हैं और फिर चढ़ दौड़ते हैं, क्या ये भी जमहूरी रवायात में है? आप देखें कि अगर ये जमहूरी रवायात के मुताबिक तो इससे पहले आज तक इस तरीके का तो नहीं हुआ। आप जिन जिन सियासी जमातों का आपने नाम लिया है, मैं ये समझता हूँ कि सबके एहतजाज रिकॉर्ड हुए हैं और इस्लामाबाद की तरफ बड़े बड़े लॉन्ग मार्च भी हुए हैं। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने भी लॉन्ग मार्च किया है और क्या नाम उसका मुस्लिम लीग नून वालों ने भी किया है, फजल रहमान साहब ने भी किया है। लेकिन मैं नहीं समझता कि आज तक किसी जगह पर भी किसी की शख्सी किसी इंसान की जान जो है ना वो गई हो। आप ये देखें कि पाकिस्तान के अंदर ये चार जो है ना जो शहादतें हुई हैं, ये मुझे इस शहादतों का तो मुझे शदीद दुख है कि देखें वो एक हमारे मुल्क का लोग हैं, हमारी बरादरी के लोग हैं, हमारे मुसलमान भाई हैं, पाकिस्तानी हैं, उनके साथ अगर उनकी जानें चली गई हैं, उनके वर्षा का क्या हाल होगा। और मैं ये समझता हूँ कि ये हमारे इंतज़ामिया की, हमारी एजेंसीज़ की नाइली है कि जो अगर वो जब भी जो है ना इस जगह पर आते हैं और हमारी इंतज़ामिया खामोश तमाशोई बनी रहती है जब तक वो के जो है ना डी चौक तक ना पहुँचे। तो इस्लामाबाद बुखारी साहब, मैं ये पूछना चाहूँगा, इस्लामाबाद का क्या कसूर है कि रावलपिंडी इस्लामाबाद को महीने में 4 दफ़ा जेल बना दिया जाता है, जिसका जी चाहता है चढ़ दौड़ता है, बिला वजह भी आके डी चौक ही बुला करते हैं। अहम कारोबारी मरकज़ जो हमारे हैं वो वहाँ पे जनाब उनकी दुकानें बंद हो जाती हैं, कारोबार ठप हो जाते हैं, स्टॉक एक्सचेंज मुतासर होती है, मईशत मुतासर होती है। बैनुल-अक़वामी जो दौरे होते हैं, जो हमारे जो वफूद आ रहे होते हैं, सरबराहान मुमलिकत आ रहे होते हैं, इन सब का शेड्यूल मुतासर होता है। क्या ये तमाशा कोई बाशऊर कौम बार बार दोहराती है? देखिए, इससे पहले भी आपने देखा कि ये बड़ा लम्हा फ़िक्रिया है हमारे लिए और बिलख़ुसूस हमारे इदारों के लिए और सियासी जमातों के लिए। आप देखें कि जब भी बाहर से कोई मुल्क का कोई दौरा वफ़द आ रहा होता है, जिस पहले चाइना का वफ़द आया तो उस टाइम भी पीटीआई का यही उन्होंने किया, हाल किया मुल्क का, बिलख़ुसूस इस्लामाबाद का। अभी बेलारूस का आया तो उन्होंने फिर भी यही जो है ना वही आशिर दोहराया। मैं ये समझता हूँ कि इनको पता नहीं क्या मुल्क, अभी जब मुल्क तरक्की की तरफ जा रहा होता है या हमारी स्टॉक एक्सचेंज बढ़ रही होती है या हमारा ज़र मुबादला बेहतरी की तरफ जा रहा होता है और उसी टाइम हमारा इस्लामाबाद को, पिंडी को स्टक किया जाता है और लोगों की ज़िंदगी को अजागीर बनाया जाता है। मैं ये समझता हूँ कि ये बहुत ही इंतहाई गैर मुनासिबाना और ये
پاکستان بالخصوص پنڈی اسلام آباد کے لوگوں کے لیے، کاروباریوں کے لیے، ہر مکتبہ فکر جو اسلام آباد پنڈی میں رہتا ہے اس کے لیے بڑی مشکل کا باعث ہے۔ اور یہ ہم نے یہ بھی دیکھا ہے کہ پچھلے 10-15 سال سے کے پی کے میں ایک مکمل اجارہ داری قبضہ ہی سمجھ لیں پی ٹی آئی کا ہے، تو ان سالوں میں سوائے وہ چند سال جن میں عمران خان وزیر اعظم رہے، ہمیشہ اس صوبے نے پنجاب پر اور اسلام آباد پہ چڑھائی کے بارے میں ہی سوچا اور دھمکیاں لگائیں۔ کیا ایک صوبہ دوسرے صوبوں کو یوں للکار سکتا ہے؟ کیا وفاق اتنا کمزور ہوتا ہے کہ صوبے اس پر بار بار اس پہ چڑھائیاں کرتے رہے؟ دیکھیں، کبھی بھی وفاق کمزور نہیں ہوتا، لیکن ہماری جو وفاقی حکومت ہے وہ یہ چاہتی ہے کہ کسی بھی صورت میں ملک کے اندر امن و امان قائم رہے اور ملک کے اندر کوئی انتشار نہ پیدا ہو، جس کی وجہ سے غیر ملکی قوتوں کو اور غیر ملکی ایجنسیز کو اور جو پاکستان ملک دشمن لوگ ہیں ان کو اس طرح کا کسی طرح کا بھی کوئی موقع فراہم نہ ہو کہ ملک کے اندر کوئی ایسا انتشار پھیلا دیں کہ آخری سوال بخاری صاحب میں یہ پوچھوں گا کہ ہمارے سیکورٹی ادارے، پولیس پہ تو عوام کا کوئی اعتبار نہیں ہے، جوڈیشری بھی عوامی توقعات پر پورے نہیں اتری، لیکن عوام کو پاک فوج اور ہماری سیکورٹی ایجنسیز پر بڑا یقین ہے، یہ بین الاقوامی طور پر پہلے نمبر پہ مانے جاتے ہیں۔ ہمارے ادارے کیوں حرکت میں نہیں آتے جب اس طرح کی پلاننگ ہو رہی ہوتی ہے، شرپسندی کی جب وارداتیں سوچی جا رہی ہوتی ہیں اور پھر یہ پرفارم ہوتی ہیں آ کے پاکستان کے سب سے اہم شہر کیپٹل میں، اور پھر یہ لوگ واردات کرنے کے بعد مرگلہ کی پہاڑیوں سے، کے پی کے جنگلات سے ہوتے ہوئے کبھی منسیرا اور کبھی سوات جا نکلتے ہیں۔ ہمارے سیکورٹی ادارے کہاں پہ ہوتے ہیں جب یہ وارداتی آتے ہیں اور اپنے ساتھ لائے ہوئے لوگوں کو لاوارث چھوڑتے ہیں، پھر مرگلہ کے پہاڑوں میں چھپتے ہیں، پھر وہاں سے پیدل یا گاڑیوں پہ جیسے بھی بھاگتے ہوئے یہ مانسیرا جا کے یہ پریس کانفرنسیں کرتے ہیں اور وہاں پھر للکارتے ہیں کہ ہم واردات کر رہے ہیں، دوبارہ بھی آئیں گے۔ ان کو کون روکے گا سر؟ ان اداروں نے کب اپنی ذمہ داری پوری کرنی ہے؟ میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو ہماری سیکورٹی فورسز ہیں وہ اس انتظار میں ہوتی ہیں کہ وہ کوشش یہی کرتی ہیں کہ ابھی جو پنجاب حکومت میں اور یہ وفاق کی حکومت میں وہ اپنا اسی کی حکومت کے ذریعے ان کو کام کرنے دیا جائے، وہ انتظار میں ہوتی ہیں کہ جو ہماری پولیس کا جو کام ہے یا رینجر کا کام ہے اس کو انتظار رہتا ہے کہ یہ اس امن و امان کو بحال رکھیں اور تاکہ ان کا اپنا ذاتی طور پر وہ جو انٹر نہ ہوں۔ لیکن جب سیکورٹی فورسز کو یقین ہو جائے کہ ابھی حالات کشیدہ ہو گئے ہیں یا مزید کشیدگی کی طرف بڑھنے جا رہے ہیں تو اس ٹائم پھر ہمارے ادارے آدھے گھنٹے کی صلاحیت رکھتے ہیں کہ آدھے گھنٹے کے اندر وہ ڈیچو خالی کرواتے ہیں اور کرواتے آئے ہیں جس طرح انہوں نے کروایا ہے۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمارے جو سیکورٹی ایجنسیز ہیں ان کو چاہیے کہ یہ جہاں پہنچنے سے پہلے ہی ان کو کسی جگہ پر روک دیا جائے یا ان کو ایک مخصوص جگہ دی جائے تاکہ وہاں پر جو اپنا احتجاج کریں، اپنا جو ان کا نظام ہے اس کے مطابق رہ کر وہ کام کریں، لیکن یہ جو جمہوری روایات ہیں اس کو کم سے کم خراب نہ کریں، جس کی وجہ سے آج ان کی احتجاج کی وجہ سے اگر ہماری سیکورٹی فورسز آ رہی ہیں، کل جو جینون سیاسی جماعتیں ہیں کل وہ پروٹیسٹ کریں گی تو ان کے لیے بھی مشکل کا باعث بنے گا۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ جتنی بھی جو سیاسی جماعتیں ہیں ان کو جمہوری طریقے کی روایات کے مطابق احتجاج کریں، اس طریقے کا جو روز لاشیں اٹھائے جائیں، لوگوں کے جو ہے نا راستے بند کیا جائیں، بے شمار لوگ جو راستے میں فوت ہو جاتے ہیں، ایمبولینسیں نہیں چلتی ہیں، لوگوں کی شادیاں، باہر جانے والوں کے ٹکٹس اور لوگوں کے ویزے، ہر طرح کے لوگوں کی مشکلات کا باعث بنتی ہیں۔ میری یہ سیکورٹی فورسز سے بھی ریکویسٹ ہے کہ ان کو ہمارے ایک منظم طریقہ ایسا بنایا جائے کہ لوگوں کو وہاں ہی روکا جائے، جو ادارے ہیں وہ اس کو آخر میں آدھے گھنٹے کے بجائے ان کو 2 دن پہلے روک دیا کریں تاکہ لوگوں کا جو دنیا جو پاکستان جو نظام چل رہا ہے یہ کم سے کم خراب نہ ہو۔ بہت شکریہ جی دلاور بخاری صاحب، آپ نے مجھے فرمایا کہ انتشار جہاں پنپ رہا ہوتا ہے وہاں ہی اس کو روکا جائے، نہ کہ یہاں آ کے اسلام آباد میں تماشے روز لگیں۔ ہم اپنے سیکورٹی اداروں سے یہ کہتے ہیں کہ پاکستان کی واحد امید آپ ہیں، ہماری پولیس ناکام ہو چکی، ہماری جوڈیشری عوامی توقعات پر پورا نہیں اتری، ہم آپ سے امید رکھتے ہیں کوئی سیاسی پارٹی اگر مافیا بنتی ہے تو اس کا تدارک کیا جائے۔ یہاں پہ لینڈ مافیا بھی دندناتے پھرتے ہیں، قبضہ گروپ بھی دندناتے پھرتے ہیں، ڈرگ مافیا بھی دندناتے پھرتے ہیں، ہمارے ادارے ہی ہماری واحد امید ہے۔ اگر ہو سکے تو ان مافیاز کو ان کی اماج گاہوں میں جا کے ٹارگٹ کیا جائے، نہ کہ ان کو اسلام آباد لا کر یہاں ڈی چوک، ہمارے ایئرپورٹس، ہمارے کاروباری دفاتر، ہمارے اداروں کو وہاں پہ بدنام کر کے تباہ کر کے پھر ان کو پروٹوکول کے ساتھ جنگلات سے بگاتے ہوئے واپس کے پی کے یا کسی اور صوبے میں بھیجنے کی روایات کو
ترک کریں. شہزاد ملک کو دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.